बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि त्तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लानतुद दाइमतु अला अअदाइहिम अजमईन अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फि शहर। मोहतरम नाज़रीन, खुदावंद आलम दरगाह लाख लाख शुक्र बत खुदावंद आलम सीनती उम्र कुल्ला विसअत मिने माह मुबारक रमज़ान तौफीक चूस दहनसा रमज़ानी शबहائے क़द्र फजीलतना मनक़बतना कमाली गंग से पीदे छन सुम्प बिना दिरिंग दी चुरवी छन पो इंशाअल्लाह या नंगला नसीब सों खुदावंद आलम दरगाह लाख लाख शुक्र बत और दी नियामत पो भी दी शब क़द्र तौफीक सों फिर नियामत पो भी शुक्र पो चिन दी भी शुक्र पो यो इनकी दी छन पो या नंगसी खुदावंद आलम रन लुक सिंगनुर गल चुपा शब क़द्री चुरगुई जगह छन पो गुमगे ही शब क़द्री छनिन शब क़द्री वारिन कसल बिउस लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फि शहर। यानी लैलतुल क़द्री छन पो छन स्तो चिक पचड़ गल बाइन बस लैलतुल क़द्री छन लबियस पैद पे अमल कुन सा छन स्तो चिक अमल कुन पच बेहतर बस मुख्तसर इतिहन मदिन गरां से जवाबत कि शब क़द्री छन पो इबादत इनुरगल चुपुर गोस्पिन अमाल शब क़द्र छन लमलिन क्यों में अमल कुनी कसम निस्यत कसम चिक पोला मुश्तरक जरत कसम चिक पोला मुख्तस जरत अमाल मुश्तरका आलम अमाल मुख्तसा अमाल मुश्तरका चिले जरबिन यानी दे अमल कुन लजरबिन कि दे अमल संको चुरगुई छन ला समलिन क्यों साक्षी छन ला समलिन क्यों साक्षुमी छन ला समलिन क्यों दुला अमाल मुश्तरका जरबिन अमल चिब्दुन विज्ञात दो चुरगुई जगह छानला दिरीन छान पुलसे अमलिन क्योमिन और 21 रमजान साक्षी जगह छानला समलिन क्योमिन साक्षुमी जगह छानला से अमलिन क्योमिन अमाल मुख्तसो चिले जरबिन अमाल मुख्तसो दोलो जरबिन अमल चिंगी सुमियत दो सिर्फ चुरगुई जगह छानला मलिन क्योमिन या अमल चिंगी सुमियायत दो सिर्फ साक्षी छानला मलिन क्योमिन ऐसा कुनी मलिन क्योमिन और अमल चिंगी सुमदेनेयत दो साक्षुमी छानला मलिन क्योमिन ऐसा कुनी मलिन क्योमिन बस ये हदीस कुन मुख्तसरन गना फिरिस पुजाबत इंशाअल्लाह उम्मीद है दिरासी उलमा कुनी सादात कुनी या ज़ेर साया इंशाअल्लाह इरान से अमल कुन मलिन क्योमिन और सोसोला शस्कन सोसोला उनखान कुनी सोसो से मलिन क्योमिन गा सिर्फ अमल दिरिन शब क़द्र अमल कुनी फिरिस पे खिदमत बयान बिन शब क़द्र अमाल पो अमाल मुश्तरको उनगे कसम पो यानी छन छन कोई नु मलिन क्योमि अमल पो भी कसम विज्ञात दे अमल पो भी अमल विज्ञात यानी गुमगे कसम पो भी अमाल मुश्तरको भी चुरगु नरसाक्ति नरसाक्सुम छन छन कोई नु मलिन क्यों में अमल कुनी तेदाद पो अमल विज्ञात दे अमल विज्ञात पो मरान से इंशाअल्लाह मलिन क्यों गुमगे है अमल पो जिंजू गुमगे है अमल पो गुस्ल सुन्नत गुस्ल पर शब क़द्री रमज़ानी चुरगुई जगह छनी शब क़द्री गुस्ल पर सुन्नत क़ुरबतन इल्लाह दी गुस्ल पो बिसी यानंगी नाजो सीधे कसाफत कुन ngati नाजो हियत पिदे मानवी बुरायूं मानवी दे खसलत कुन यानंगी नाजो हियत पिदे मानवी यानी बीमारियों गामा चिबेंजू छमचुक पिदे गुस्ल पो बिसी यानंगा सहमा बिन मानवी तोरिया लिहाजा अल्लामा मजलिसी फिया पुसी गसल भी मत गुरूब आफ्ताब वक्त पे निमनो भी वक्त पे दी गुस्ल पो बहना बेहतरीन ताकि दिया गुस्ल पो भी खा शाम हफ्ताने फिया पुसे भी या गुजी जरूरत मत जुदे दी गुस्ल पो भी शब क़द्र गुस्ल पो भी शुल्ला या गुजु भी वस्मत यो भी हा या अमल कुन मरिन क्योमा याना वन गुमगे ही अमल पो सुन्नत दी गुस्ल पो चिक निसरे से हकसल भी मत शब क़द्री छनी फिया रकात निस शब क़द्री छनी फिया रकात निस्बत सुन्नत क़ुरबतन अल्लाह रकात निस्को इन अल्हम्दुलिल्लाह कुल अल्लाह पो रन बदम दन जरबे शब क़द्र फिया रकात निस्बत सुन्नत क़ुरबतन अल्लाह मुंगे रकात पिन और निसरे से रकात पिन सूरह हमदुल्लाह सूरह तौहीद कुल हुवल्लाहु अहद पो रन बदम दन कसल दी फिया पो छमफना अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैहि रब्बी मुहम्मद रब्बी लखुस बदी अहमद अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैहि जो 70 मरतबा रनिंग शो सुम नफशु 70 मरतबा दियो जरबिन दियो जर फिल जला पैगंबर फिया पुसे गसल बिउत दिफिया बहन पोखरी जाने माजी kana malafa खुदावंद आलम से खोला और खुए अतना अव यस्पो बख्शिश दबदरा पैगंबर फिया पुसे गसल बिउत अमल निसो सुमिर से अमल पो अमल कुरान जो कुरान मजीद पो दोंगान ला फसना मुख्तसर दुआ चियत अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिकिताबिकल मुनज़ली वमा फीह व फीह इस्मुकल अकबर व अस्माउकल हुस्ना वमा युखाफु व युरजा अन तजअलनी मिन उतकाइका मिनन नार।
ديدو أبو زربين جو قرآن بودون قال فسياسنا ديدو أبو زربين دبش الله سوسي ديني دنيوي حاجات كوني فري مؤمنين ومؤمنات فري فيق فريون فري دعاء بين اور ديدو أبو بس بيلزلا قرآن مجيد يبارو يا قرآن بو يانسي قوي حكالنا دي وقت يانسي مختصر دعاء زربين اللهم بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحته فيه وبحقك عليهم فلا أحد أعرف بحقك منك دبيش الله يانسي بك يا الله ورنفشو كسبيومين دبيش الله يانسي بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم دورنفشو كسبيومين دهنا يعني بعلي عليه السلام ورنفشو دبيش الله بفاطمة رنفشو دهنا بالحسن رنفشو بالحسين رنفشو اور دبيش الله يعني بعلي بن الحسين دس دفعة دهنا بمحمد بن علي رنفشو دبش الله بجعفر بن محمد رنفشو دهنا بموسى بن جعفر دهنا بعلي بن موسى دهنا بمحمد بن علي بعلي بن محمد بالحسن بن علي بالحجة القائم ديورن فشو يانسي أمك سلبيون من ديو بيرزلا يانسي يانسو شيء دنيوي أخروي حاجات كوني فري يعني بالحجة رنفشو زرنا دبش الله يانسي سوسي دنيوي أخروي حاجات كوني فري دعاء بين لهذا عمل صمصوجو وغسل بو في حركات نسبو عمل القرآن بجيرسي هكا سلبيون إمام حسين في عبد زيارات بو ديو أهم عمل تكن مفاتيح الجنان إنه مفاتيح الجنان ده سواقف يتكن كوني مفاتيح الجنان يفتوس مفاتيح الجنان واقف متكن كوني علماء كون سادات كون لا سوسيشس كن كون لا خون كون لا مير مالون لا درس شب قدر سان لا بيعي بمخصوص إمام حسين زيارات يوت ده زيارات بو بس ذهن السواب بو چي دربنا كسل بيومت أرشي أكتو بدون يخنمها فرشتة تيجي دابلو كي شب قدر سان لا إمام حسين قبر زيارات بهن لا خداوند عالمی سینگ اسپون لا بخشش بدره فرشته جی ندابر الله لهذا عمل بجی سونجو اور غیر سے کسل بیومد شب بیداری شب قدر دی سن کوینو سن پولان سدو با نیمانو پیهنه کره غروب آفتابی هنه کره تا طلوع فجر تک نیمانو پیهنه کره تا گفا تسامن پو سن لان سدو با عمل عبادات اینو لان سدو نره عمل عبادات مصروف دو سلان سدو نره لین ریال بسون تدومت بیان یولا خان لان سدو نسا شب بیداری بس پی ثواب پتوت شب بیداری ثواب پچیت کسل بیومد نسبا عمل بخشش بود اگر چی وزن نو دیت پی پہاڑ کن دی بلاک کن نسخ وزنی عام یعنی نسبا نسا یا تعدادی نوخ نمیسکرمون برابر نسبا نسا خدا سی کوئی نسبون لا بخشش بود شب بیداری نمسان بهن کلا اور دروگری سی عمل پو بینو کسل بیومد سو رکعت فقیود رکعت بگیا فقیود رکعت نیز بس بین ده سو رکعت فق پو بی شب قدر سن کوین اشین فضیلت ذکر بسیار بهتر پور گلبو دو این هر رکعتینو الحمدلله قل الله پورن بشفچو زر اگر زر بسون دو لین بهتر سون تا دو زر با مسون زخنا رکعت نیز بین سو رکعت فق بیوس دو بیس اشین فضیلت یود بدون رسی عمل پو بینو کسل بیومد مختصر دعا چیت اللهم انی امسیت لك عبدا داخلا الى اخر مفاتيح الجنان ذکریت مختصر دعا چی دوسا زر خان کنی سی دوسا زر اور بگیادی رسی اور آخری عمل پو کسل بیومد شب قدر دی سن کوینو خداوند عالمی اسماء کنی هم مشتمل پی دعای جوشن کبیر پو زر باید پو دیو مستحب دی سن کوینو اور دعای جوشن کبیر سوسول احنا الحمدلله دو ٹھیک سو من نون کان چی چن سون سے کو زر فلس نابیوس دی عمل بگیاد پو شب قدری اعمال مشترکین جوروی سن سختی سن سخت سومن سن کوینو مالین کیومن دو بیش الله دیرین شب قدر گمگه شب قدر پو شروعی سنین لحاظا دو بی مختص عمل پو دو یان اشین قیمت مختصریت لحاظا ذکر بد عمل بجی ذکر بسد مختص دیرین شروعی سن پو بین عمل چی بدوین استغفر الله ربی و اتوب الیه دی یان سی شب قدر فی حفظنا استغفر الله و اتوب الیه 70 مرتبه سب دو لوسو گرین دو سے دی ها شروعی جان سن بین رسل بیمت استغفر الله ربی و اتوب الیه سو دفعه نبی گازر بین دو بیش الله اللهم الان قتلت امیر مؤمنين دورن بجازر من صودا فزر بن دبش الله يا ذا الذي كان زر بدو ابو دو ابو سم فاتيح الجنان ذكريت اور بشير سها اللهم اجعل فيما تقضي وتقدر من الامر المحتوم اهم دعاء جیسا کہ جگہ دعا کنی سے ذکريت دو ابو سم رمضان چروگی جات سال زربین دیدو آپ سامنا یان حضرت انسانی سوسے حاجت کن بیان بین بس یہ عزیز کن پیغمبر فیق اللہ سوال سون صد پا کی شب قدر انسان پوائل توفیق سونا نیا سی خداینا جیتسال پیغمبر فیق اللہ کسل بیون شب قدر کران اللہ توفیق سونا کران خداینا صحت سو
کران خداینا عافیت بچل صحت سلامتی چل جازر بنا صحت یت بنمزو اعمالنا عباداتنا تمام اعمال خیر کن گام ملین کھومی صلاحیت پیرنا جو موجود خڑے جب تک یہاں صحت یت بمن پو یہ صحت پو لحمو یت بنمزو یہاں صحت من یت بنمزو یہاں اعمال خیر کن ملین کھوما نیانت دیرین دی شب قدر اعمال کن فہرست پو مختصرا بیان سوں اور آخر پو بینو بیان بیت پی مختصر جملو دین کی شب قدری اعمال گامت الحمدللہ ذکر سوں گاما ملین کھوما سون الحمدللہ اینا بہتر سوں گاما ملین کھوما مسون بالفرس نت پا یت پا یا ارگس یت پا یا مصروفیت حساب پو مصروفیت پا کہ شب قدر اعمال کن ملین کھوما پا دو بجز ریلس بشی باقیت پا مثال کر ملین کھوما سو دے وقت پینگ در سلبیومت افضل ترین عمل پوچین شب قدری دیو اہم کرے چکن جو دیرین شب قدر چرگور ساق چیک ساق سون دی شب قدر سانکوی بہترین افضل ترین عمل پوچین زر بنا کہ سلبیومت بہترین عبادت پو بہترین عمل پو استغفار بیائی پو سو سینگے سپونگ ایتو بس بخشیل حضن موقع دالا دیو بہترین عملین نیس رسی حقا سلبیومت ذکر زر بیت پو ذکر الہی خدا وندالہ میں در بیائی استغفر اللہ الحمدللہ اللہ اکبر سبحان اللہ دیو چنجو ذکر دیو دی ذکر کن زرین دو پایت پوشا بے قادر سنگلا دیو بہترین عملین سو میرے سے حقا سلبیومت سو سے حقین سو سے اتنا اموی حقین برادران ایمانی چاہے زندہ دک چاہے مردہ دک دو حقین دعا بیایت پو شب قدری بہترین عمل کنینا سو میرے سی عمل پوین بہترین عمل بجی شب قدری چک پو استغفار سن اے چک پو یانا نسی سو سے حقین اتنا اموی حقین پیو فوریمو رشتہ دار کنی حقین زندہ دک مردہ دک دو حقین دعا بیایت پو اور سو میرے سکھا کہ سلبیونس کی ذکر الہی زرین دو پو الحمدللہ سبحان اللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ دیون زرین دو پو اور شب قدری افضل ترین عمل کنی نبجی رسی اور آخری عمل پو معصومی چلنا روایتیں ذکر سون ست بلکہ اے عمل گاما پڑ گیلبا عمل پو یا اللہ توفیق سو بھی حساب پو یا اللہ ین بھی حساب پو یا اللہ ذہنیوں بھی حساب پو محمد نا آل محمدی زوات مقدسوں میں ہاں صلوات تامید پو شب قدری افضل ترین عبادت کنی نا عبادت چکن اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ.